एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो जी आ गए हैं हम तेरे बिन ड्रामे की 36 एपिसोड लेके। तो जी टाइम वेस्ट किए बगैर चलते हैं एपिसोड की तरफ। तो जी पहले सीन में आपको दिखाया जाएगा भाई यहाँ के चचा अनवर जो है उनकी तबीयत ख़राब हो रही होती है और वो आके बोलते हैं मुझे चाय दे दो। तो मीरब देख लेती है और जल्दी से अपने बाबा के लिए चाय बना के लेके आती है। चाय जैसे ही ला के देती है तो बाप कहता है कि तुमने आज मुझे तुम्हारी माँ की याद दिला दी। तो वो कहेगी कि मैंने तो आज तक माँ को देखा भी नहीं कि वो कैसी थी। तो फिर वो कहेगी कि मैं तो वैसे भी फिर उस पर ये लोग बातें करेंगे। तो वो कहेगा कि तुम ऐसी मुझे चाय दे दिया करो ताकि मुझे फील हो कि भाई मेरी बेटी, मेरी भी कोई बेटी है। वो लोग बातें करेंगे। तो फिर वो बोलेगा उसकी बातें सुन के कि बेटा तुम्हें तो वकालत करनी चाहिए, तुम तो वकीलों की तरह बात कर रहे हो। तो वो कहेगी यही तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं वकील बनूँगी। कहेगी वो थोड़ी सैड हो जाएगी। अब जब वो सैड होगी तो फिर लेकिन आप लोगों ने मेरी शादी करा दी, ये बोल के जैसे ही जान लेगी सामने से मुर्तसिम आ जाएगा। मुर्तसिम देख के उसे समझ जाएगा कि थोड़ी सैड हुई हुई है। तो वो आके चचा अनवर से पूछेगा कि चचा क्या हुआ, सब खैरियत है? आपकी बेटी क्या मेरी शिकायतें कर रही थी? खैर चचा जो है वो बोलेगा नहीं बेटा, अब उसे तुमसे तो कोई शिकायत ही नहीं है। अब तो उसको जो भी मसले हैं वो सिर्फ मुझसे हैं और सिर्फ मुझसे नाराज़ है। खैर फिर वो लोग अपनी ही कोई मलिक ज़ुबैर वगैरह की बात करने लग जाएंगे। तो भाई उसमें आवाज़ बंद कर दी थी। खैर उसके बाद सीन दिखाएंगे भाई ताकि इसी में ना अजीब जन्नों का थोड़ा वैसा म्यूज़िक है उससे वाला वो म्यूज़िक चलने लगेगा। उसके बाद में यहाँ दिखाएंगे मीरब जो है कमरे में गुस्से में बैठी हुई कि यहाँ पे मुर्तसिम आएगा और उसे एक एनवलप देगा। तो वो कहेगी कुछ कहेगी नहीं, बात नहीं करी क्योंकि वो उससे नाराज़ है, क्योंकि वो अनस के रिश्ते के लिए नहीं मान रहा। खैर फिर वो उसको बताएगा कि ये एनवलप लो और इसके अंदर जो है तुम्हारे लिए जो है वकालत पढ़ने का है, तुम पढ़ सकती हो, तुम्हें इजाज़त मिल गई। तो बहुत खुश होगी, मतलब हैरान हो जाएगी कि भाई वाह, मुझे वकालत की डिग्री हासिल करने की इजाज़त मिल गई है। फिर एकदम से उसको याद आएगा ये तो अनस के लिए नहीं मान रहा। फिर सड़ा हुआ मुँह बना के सैड हो जाएगी। खैर मुर्तसिम कहेगा यार अब तो अपना मूड ठीक कर लो, पर मीरब जो है वो तो ज़िद्दी है, तो वो अपना मूड ठीक नहीं करेंगी और मुँह बना के कमरे से यहाँ से चली जाएंगी और फिर बाहर चल जाएंगी। अब मुर्तसिम भी इसके पीछे जाएगा इसके लिए कॉफ़ी वॉफ़ी बना के, इसको मनाने के लिए भाई कि बीवी है मान जाए। फिर बाहर जाके इससे बात करेगा, इसको क्या नाम है कॉफ़ी का कप देगा इसके हाथ में। तो ये भाई कॉफ़ी तो फ़िलहाल ले लेगी। उसके बाद फिर बोलने लगेगी कि मतलब चुप रहेगी, कुछ नहीं बोलेगी। तो मुर्तसिम कहेगा यार बात ख़त्म करो, क्या हो गया? अब तो तुम्हारा मूड ठीक हो जाना चाहिए, देखो मैं तुम्हारी बात भी मान ली। फिर भी मेरा कुछ नहीं बोलेगी। तो वो कहेगा कि प्लीज़ कुछ बोलो ना, तुम इतने खामोश क्यों हो? अच्छा मुझे अनस के बारे में बताओ, अनस कैसा लड़का है, क्या है? तो फिर वो जो है पलटेगी और कहेगी कि तुम वाकई मतलब पूछ रहे हो मुझसे, वाकई अनस के बारे में जानना चाहते हो? तो कहेगा कि हाँ मुझे बताओ कैसा लड़का है, क्या करता है, कैसी फैमिली बैकग्राउंड क्या है। वो तो कहेगी कि मुझे अभी सब कुछ छोड़ो, तुम पहले उससे मिलो तो उसके बाद फिर बाकी सारी बातें भी हो जाएंगी। तो कहेगा कि क्या नाम है ठीक है, लेकिन वो पहले बोलेगी कि तुम क्या मान कैसे गया, मुझे ये बताओ। तो वो बताएगा कि भाई तुम्हें खामोश नहीं देख सकता मैं, तुम सुबह उठता हूँ तब तुम्हारी आवाज़ सुनता हूँ, जब रात को सोता हूँ तब तुम्हारी आवाज़ सुनता हूँ, तुम चुप हो, मैं कैसे बर्दाश्त करूँ? खैर भी लोग अनस की बात करेंगे कि भाई अनस के रिश्ते के लिए मान जाओ। तो कहेगा मैं ऐसे कैसे मान जाऊँ जब तक मैं जान ना लूँ कौन है, क्या करता है, क्या फैमिली बैकग्राउंड है। तो कहेगी भाई एक दफ़ा मिल लो फिर सब जान जाओगे। तो फिर वो कहेगा माँ बेगम कभी नहीं मानेंगी। कहेगी जब तुम मान गए तो मुर्तसिम तुम किसी को भी मनवा सकते हो और तुम ज़ाहिर सी बात है आखिरी फैसला तो मुर्तसिम खान का होता है। अब जैसे ये मुर्तसिम खान का फैसला को बोलेगी मुर्तसिम भी हंसने लगेगा, ये भी हंसने लगेंगे, लोग खैर मूड वूड हो जाएगा सैड। यहाँ पे मूड वूड ठीक होने के बाद दिखाएंगे भाई कि चलो इन लोगों का तो मूड ठीक हो गया, लेकिन अब आगे जो है मसले मसाइल होने वाले, क्योंकि जो है माँ बेगम जो है वो जाहिर सी बातें नहीं मानेंगी। अब फैसला जाएगा माँ बेगम के पास। माँ बेगम को जाके कि मुर्तसिम सब कुछ बताएगा तो माँ बेगम को आ जाएगा गुस्सा। तो माँ बेगम कहेगी कि तुम जो हो अपनी बीवी के सिखाए में आके मुझसे ये बात करो, तुम्हारा दिमाग ख़राब है, अगर तुम्हारी बात मैंने ना सुनी तो तुम मुर्तसिम को सिखा के लिए। और मीरब को डांटेगी। तो वो कहेगा कि आप मीरब को कुछ मत कहें, जो पूछना है आपको मरियम से पूछें, मरियम की ये ख्वाहिश है। ये तो वो कहेगी कि जी नहीं, मेरी बेटी ऐसे बोल ही नहीं सकती, मेरी बेटी मेरे कहने पर चलती है, मेरी बेटी की जिससे मैं चाहूँगी उससे ही शादी करेगी। तो मुर्तसिम बोलेगा बताओ मीरब, बताओ मरियम तुम अनस के बारे में, तुम बाकी को पसंद करते हो, बताओ माँ बेगम को सब कुछ। तो वो जो है चुप रहेगी, मुंह में लड्डू लेके बैठ रहेगी। मतलब इसका सारा केस ही मीरब लड़े, मतलब भाई तुम भी तो कुछ बोलो, बेचारी मीरब की बैंड बजाई हुई है तुमने। खैर उसके बाद मुर्तसिम गुस्सा होगा और बोलेगा बोलो मरियम कौन है वो, बताओ माँ बेगम को। तो फिर भाई मरियम जो है हिम्मत करके थोड़ा सा बोलने के लिए उठेगी, करीब आएगी अपनी माँ के। तो माँ बेगम समझ जाएगी कि वाकई इसका ही चक्कर वक्कर है। तो माँ बेगम कहेगी
بولو مریم، تو مریم بولے گی ماں بیگم ہاں میں جو ہے انس نامی لڑکیوں کو پسند کرتی ہوں، ہاں انس نام۔ تو ماں کو تو غصہ آئے گا، رکھ کے چماٹ مارے گی، ٹھیک ٹھاک کا چماٹ پڑا، اس کے مزہ آ گیا، ایک تو حیا کے اور اب اس کے چماٹ پہ مجھے بڑا مزہ آیا، جیسے حیا کے میں آیا تھا اب اس کے میں بھی آیا۔ خیر اس کے بعد ماں بیگم کو آئے گا غصہ کہ تم نے میری تو عزت 2 ٹکے کی کر دی، تم نے یہ کیا کیا مریم، میں تمہیں جان لے لوں گی۔ پھر بھائی میرا بھائی کس کو بچائے گی؟ ماں بیگم کو اتنا غصہ آئے گا کہ یہ ساری پٹیاں تمہاری بیوی کی پڑھائی میں، میری بیٹی ایسی ہو ہی نہیں سکتی، میری پرورش ایسی نہیں۔ تو کہے گا آپ میرب کو کیوں نہیں بولے؟ اب تو مریم اپنے منہ سے آپ کو بتائے گئی کہ مرتسم مجھ سے مٹ جائے گا، تو ماں بیگم سر پکڑ لے گی یہ کیا ہوا۔ خیر پہ یہاں دکھائیں گے مریم کو لے کے میرب کمرے میں جائے گی تو پیچھے پیچھے حیا بھی آ جائے گی، تو مریم کو غصہ کہ تم نے تو بہت تباہی کرا لی، تمہیں جو بیڑا غرق کرنا تھا میرا کر دیا، اب نکلو یہاں سے، میرے کمرے میں کیسے ہیں کہ اس کو گیٹ سے ہی چلتا کرے گی۔ اب بھائی وہ جب کمرے سے نکال دے گی تو ظاہر سی بات ہے اب حیا جو ہے وہ بھی تھوڑی سیٹ ہو جاتی ہے، جیسے بات جو اس کی کزن بھی ہے بہن کی طرح سے، تو اس لیے وہ سیٹ ہو کے روتی ہوئی وہاں سے چلی جائے گی۔ پھر اس کے بعد بھی دکھائیں گے یہاں پہ کہ بھائی ماں بیگم کی جو چماٹا کھا کے مریم صاحبہ کمرے میں گئی تھی تو وہ رو رہی ہوں گی، تو میرا ان کو چپ کرائیں گے تو کہے گی ماں بیگم نہیں مانیں گی اور اب ہم کیا کریں گے، ہمیں بھاگ جانا ہی چاہیے۔ تو میرب کہے گی پاگل ہوگی، تمہارا دماغ خراب ہے، مرتسم مان گیا تو ماں بیگم بھی مان جائیں گی۔ تم ایک کام کرو، انس کو فون کر کے کہو کہ اپنی فیملی کو لے کے یہاں پہ گھر پہ رشتے کے لیے آئے۔ تو وہ کہے گی کہ پر ماں بیگم تو نہیں مانی، کہے گی نہیں تو مجھ سے بتانے کی کچھ ضرورت نہیں، یہاں کیا ہوا مرتسم سنبھالے گا تو مجھ سے بلاؤ۔ اب یہ مجھ کو انس کو فون کرے گی تو انس کا کچھ بتائے گی کہ بھائی ماں بیگم بھی مان گئے، مرتسم بھی مان گیا، تو بھیا بھائی بھی مان گیا، تو یہاں پہ جو ہے اس کا رنگ اڑ جائے گا کہ یار یہ کیا ہوا، میرا تو گیم ہی الٹا پڑ گیا۔ تو یہ بالکل مطلب پھر بھی مریم نہیں سمجھی نا، لڑکا خوش ہو رہا ہے کہ بھائی تمہارے گھر والے مان گئے، نہیں لڑکا اچھا ٹھیک ہے مان گئے، مرتسم بھی مان گیا، مطلب پھر بھی نہیں سمجھی، اتنی زیادہ ننھی کاکی بنی ہوئی ہے مریم۔ خیر پھر یہ پریشان ہے کہ اب کیا گیم کروں، یہ تو میرا گیم ہی پلٹ دیا میرب نے۔ خیر اس کے بعد یہاں دکھائیں گے بھائی کہ ماں بیگم جو ہے وہ اپنے بیٹے کو کہہ رہی ہیں مرتسم کو کہ میں نہیں ملوں گی لوگوں سے، مرتسم پیچھے لگا ہوا، ایک دفعہ مل تو لیں، تو ایک دفعہ دیکھ لیں فیملی، پھر آگے فیصلہ کرے گا۔ تو ماں بیگم صاف منع کر دی کہ بیٹا مجھے مت بولنا، مجھے نہیں ملنا، میں نے شادی جہاں طے کی ہے اس کی شادی وہیں ہوگی مریم کی۔ تو کہے گا کہ آپ وہی فیصلے اس طرح کے فیصلے کر رہی ہیں جیسے میری اور آپ نے میرب کی کرائی تھی، نہ وہ خوش تھی نہ میں خوش تھا، اور اب ہم جیسے تیسے اس رشتے کو نبھا رہے ہیں، کبھی بھی میرب چلی جائے گی مجھے چھوڑ کے۔ خیر اس کے بعد ماں بیگم منع کر چل جائے گی، تو یہاں پہ اپنی ماسی کو بلا کے چچا کو بلائے گا اور پھر چچا کو بات کرنے کے لیے ماں کے پاس بھیجے گا۔ اب چچا جا کے جو ہے ایموشنل اتیاچار کرے گا کہ بھائی بھائی سے جو کیا ہوا وعدہ تھا آپ وہ بھول گئی ہیں کہ بھائی دونوں بچوں کی خوشی دیکھیں گے، دونوں کا خیال رکھیں گے، تو اب آپ اس کی خوشی کیوں نہیں، ان کی بات کیوں نہیں رکھنی، ایک دفعہ مل لیں۔ تو ماں بیگم کہے گی نہیں میں نہیں مل سکتی، خاندان والوں کو کیا منہ دکھاؤں گی۔ تو یہاں پہ چچا انور کہے گا کہ دیکھیں آپ دیکھ لیں ایک دفعہ، اگر سمجھ نہ آئے تو منع کر دے گا پر دیکھ تو لیں۔ اب یہاں پہ بھائی سین دکھائیں گے ماں بیگم تو مان گئے، یہاں پہ میرب جو ہے اپنے کمرے میں تیار ہو کے بیٹھی ہوئی ہے اور مرتسم آیا تیار ویار ہو رہا ہوتا ہے، یہ سین بڑا ہی کیوٹ تھا۔ میرب بار بار مرتسم کو تاڑ رہی ہوگی تو مرتسم کہے گا خیریت کیا دیکھ رہی ہو، تو کہے گی کہ نہیں میں تو نہیں دیکھ رہی ہے، کہ اگنور کرنے لگے گی کہ میں نہیں دیکھ رہی، اور میگزین اٹھائے گی اور میگزین اٹھا کے جو ہے میگزین دیکھنا شروع کر دے گی۔ پھر مرتسم کو دیکھ رہی ہوگی، پھر مرتسم ہنسنا شروع کر دے گا کہ مطلب مجھے ہی دیکھ رہی ہے اور کیا نام ہے کہہ رہی ہے کہ نہیں میں نہیں دیکھ رہی۔ تو کہے گی کہ مرتسم اب تم مجھے برے نہیں لگتے، تو کہے گا کہ یعنی اچھا لگنے لگوں۔ پھر مرتسم اس کے پاس جائے گا اور جا کے جو ہے اس کے پاس ہاتھ سے میگزین لے گا اور کہے گا کہ یہ میگزین سیدھا کرو، الٹا پکڑی ہوئی ہو۔ خیر اس کے تو سائڈ سے بھنڈ ہو گیا کیونکہ اس کا میگزین پہ دھیان ہی نہیں تھا، اس کا دھیان تو مرتسم پہ تھا۔ خیر بہت زبردست سین تھا، بڑا مزے کا سین تھا۔ پھر اس کے بعد میرا عجیب سا منہ بنا رہی ہے جب مرتسم اس کی کچی کر کے چلا جائے گا۔ اس کے بعد پھر بھائی یہ لوگ انتظار کریں گے یہاں پہ انس کی فیملی کا، انس کی فیملی ابھی آئی نہیں ہے اور یہاں پہ بھائی ان لوگوں کو انتظار ہو رہا ہے، یہاں مریم ہو رہی ہوتی ہے تیار کہ بھائی میرے سسرال والے آنے۔ پھر یہاں حیا ٹپکیں گی۔ اب حیا پہ مجھے جو بات ہے تھوڑا سا افسوس ہوا تھا کیونکہ حیا جیسے ہی کمرے میں آئے گی تو بھائی مریم اس کو بولے گی کہ تم یہاں کیوں آئی ہو، نکلو یہاں سے۔ تو پھر میرب بھی اس سے تھوڑی سی بدتمیزی کر دے گی کہ دیکھو جس نے وہ بھائی اس کو یہ بتانا چاہیے نا، کہ پتہ ہونا چاہیے کہ بھائی جس سے پسند کرتی ہے جس کا رشتہ آ گیا مریم کے لیے۔ اب دیکھو جس کو کتنا اچھا لگتا ہے کسی کو جسے چاہے اسے اس کا پیار مل جائے، تو مطلب ایک طرح سے اس نے حیا کو تانا مارا۔ اب بیچاری حیا جو ہے تسم لے کے وہاں سے چلی گئی۔ حیا کا منہ دیکھ کے مجھے بھی جو بات ہے افسوس ہو رہا تھا بیچاری پہ۔ خیر پھر یہاں دکھائیں گے کہ بھائی حیا جو ہے بہت سیڈ ہو کے دوسرے کمرے میں جاتی ہے، وہاں جا کے بولتی ہے میں ہمیشہ جو ہے
اس کے ہاتھوں ہار ہی جاتی ہوں، کاش میرا بس چلے میں تو میرب کے ہاتھ ہی کاٹ کے پھینک دوں۔ خیر پھر یہاں پہ جو ہے یہ سی بات ہے، سڑ رہی ہے، جل رہی ہے، پھر اب پریشان بھی ہے کہ اب وہ کیا کرے گا ملک زبیر۔ اب یہاں پر جو سین ہے کہ بھائی یہ جو ہے ماں بیگم ان کو بلاتی ہے اب مریم کو، اور پھر بولتی ہے کہ میرا نام کیا ہے، تو وہ بولے گی مریم ماں، تو کہے گی ماں نہیں میرا نام کیا ہے، تو پھر وہ آگے سے بولے گی ماں بیگم، کہے گی میرا نام بتاؤ، میرا نام کیا ہے، تمہیں میرا نام نہیں پتا، تو کہے گی سلمیٰ بیگم، تو کہے گی تو نام شکر ہے تمہیں میرا نام تو یاد ہے، تم نے تو میری عزت ہی خراب کر دی اور تم نے میرا سر جھکا کے رکھ دیا، پتہ نہیں کس کی شے پہ یہ تم کر رہی ہو، سب تم اس کی شے پہ کر رہی ہو نا، اس کی سکائی میں پٹنی ہے، کیونکہ آپ ہر دفعہ مجھے کیوں گھسیٹتی ہیں۔ فوراً سے یہ بولے گی میرب، تو کہے گی کہ تو میں کیا کروں، ہاں میرا تو اپنا سکہ ہی کھوٹا ہے۔ خیر یہاں پر مریم بھی چل جائے گی، ماں بیگم یہ کہ چل جائے گی، پھر ڈرامہ ہو جائے گا ختم۔ آپ لوگوں کو میرا ریویو کیسا لگا مجھے لازمی بتائے گا، اور اگر پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کر دے گا۔ تھینک یو سو مچ، بائے بائے۔